ویورز، ایک نیو ویڈیو لے کر آپ تمام فرینڈس کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہمارے دیہات کا ایک خوبصورت سا کھیت ہے، کھیت کے اندر درخت ہیں، ولیج کے قریب ترین واقع ہے، اور اس جگہ آپ دیکھ سکتے ہیں گرین ماحول، گرین ٹریز، اور یہاں پہ کچھ دیہاتی ہمارے کچھ اینیملز موجود ہیں جو کہ آہستہ آہستہ واکنگ واکنگ کر رہے ہیں، کیونکہ یہ ویسے تو علاقہ جو ہے نا فصل والا ہے، فی الحال اتنی فصل نہیں ہے، ان اینیملس کے لیے بہت ہی اچھی جگہ ہے۔ آپ دوستوں کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، ولیج کا یہ ایریا آپ کو کیسے لگا، ویڈیو کو کمنٹ کریں، لائک کریں، شیئر کریں دوستوں کے ساتھ، چینل پہ نیو ہے سبسکرائب کر کے گھنٹی کو لازمی پریس کر دیں۔